جشن مولا میں یہاں میں رات بھر جاگا کیا، وہاں ملک بیٹھے رہے گھر کی حفاظت کے لیے۔ جناب حیدر رضا صاحب سے آپ بہترین کلام سماعت فرما رہے تھے۔ حضرات، آج کی اس محفل میں تقدیم و تاخیر والا اصول تو اسی وقت ٹوٹ گیا تھا جب صدر مقاصدہ نے پہلے نمبر پر اپنا کلام پیش کیا تھا، لہذا آپ کوئی صاحب یہ سوچ کے اعتراض نہ کریں، برا نہ مانیں کہ مجھ کو سینئر سے پہلے پڑھوا دیا گیا اور جونیئر کے، لہذا یہ کہ سینئر جونیئر والا مسئلہ یہاں ختم ہو گیا۔ سب سے پہلے صدر مقاصدہ اپنا کلام پیش کر کے جا چکے ہیں، تو آئیے حضرات، جناب حیدر رضا صاحب کے بعد میں گزارش کر رہا ہوں جناب خوشنود مصطفیٰ صاحب سے تشریف لائیں۔ کوشش کر رہا ہوں ایک تحت اللفظ اور ایک مترنم شاعر آپ کی خدمت میں پیش کروں، اور جو ترنم سے اپنے شعر پیش کر رہے ہیں ان کو زیادہ اختصار کا خیال رکھنا چاہیے۔ کہ کیا رب نے بنائی ہے یہ تقدیر حسن کی، کیا رب نے بنائی ہے یہ، ایک صلوات عطا فرمائیں اللہم صل علی محمد، کیا رب نے بنائی ہے یہ تقدیر حسن کی، او تعظیم کو اٹھ جاتے ہیں شبیر حسن کی، تعظیم کو اٹھ جاتے ہیں شبیر حسن کی، کشے دیکھتے ہیں اس لیے قاسم کو مسلسل، شے دیکھتے ہیں اس لیے قاسم کو مسلسل، او قاسم میں نظر آتی ہے تصویر حسن، قاسم میں نظر آتی ہے تصویر حسن کی، قاسم بھی نچھاور کریں جا اپنی چچا پر، قاسم بھی نچھاور کریں جا اپنی چچا پر، او اس واسطے بازو پاتھی تحریر حسن، اس واسطے بازو پاتھی تحریر حسن کی، گر دے کف پاسے ہیں فروزہ مہو انجم، گر دے کف پاسے ہیں فروزہ مہو انجم، او سورج کو ضیا دیتی ہے تنویر حسن کی، سورج کو ضیا دیتی ہے تنویر حسن کی، دن میں ہی نظر آتے تھے دشمن کو ستارے، دن میں ہی نظر آتے تھے دشمن کو ستارے، اور جب سر پا نظر آتی تھی شمشیر حسن کی، جب سر پا نظر آتی تھی شمشیر حسن کی، بس انہی کے مخالف کا ٹھکانہ ہے جہنم، بس انہی کے مخالف کا ٹھکانہ ہے جہنم،
او جنت جسے کہی یہ وہ ہے جاگیر حسن کی، جنت جسے کہیے وہ ہے جاگیر حسن کی۔ آخری شعر سب شاعروں کی طرف سے، کہ مداحوں کو دیتے ہیں دعا ہاتھ اٹھا کر، مداحوں کو دیتے ہیں دعا ہاتھ اٹھا کر، اور جب مدح و ثنا سنتے ہیں شبیر حسن کی، جب مدح و ثنا سنتے ہیں شبیر حسن کی، ہم صلح حسن جس کو سمجھتے رہے خوشنود، ہم صلح حسن جس کو سمجھتے رہے خوشنود، وہ ظلم کے پیروں میں تھی زنجیر حسن کی۔